آداب ناظرین، این او ڈی ٹی وی پہ آپ کا استقبال ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی ایک خاص خبر۔ السلام علیکم، گڈ ایوننگ، کیسے آپ لوگ؟ ابھی حیدرآباد میں موسم چینج، بارش ہو رہی ہے، ماشاء اللہ بارش دبا کے چل رہی ہے الحمد للہ، اور ہرے بھرے موسم میں بارش کا معاملہ شروع ہوا۔ اللہ اکبر۔ تو بہرحال حیدرآباد پہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے۔ Let's go.